एडवांस डायग्नोस्टिक सेंटर की जानिब से हमने आज एक MOU साइन किया है और इस MOU का मकसद है कि जो हमारे जर्नलिस्ट हैं उनकी फैमिलीज़ को हेल्थ कवर देना और 50% हमारे जो नॉर्मल टेस्ट होंगे उस पर हमें कंसेशन दी गई है और 30% डॉक्टर साहबा जो रेडियोलॉजी से ताल्लुक़ रखते हैं उन टेस्ट पर हमें वेव ऑफ किया गया है। और इसके अलावा भी वहाँ पर कोई खुदा न खास्ता कोई एमरजेंसी कोई केस होगा तो उसमें भी हमें ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट किया जाएगा और मकसद यही है कि हम अपने जर्नलिस्ट और उनकी जो फैमिलीज़ हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ फैसिलिटी प्रोवाइड करें। थैंक यू वेरी मच कि आपने ये अपॉर्चुनिटी भी दी और एडवांस डायग्नोस्टिक सेंटर की जानिब से न सिर्फ ये कि आप लोगों को इस पे डिस्काउंट होगा हर किस्म के डायग्नोस्टिक पे और टेस्ट पे, बल्कि जितनी भी डॉक्टर्स हैं हर किस्म की स्पेशलिटी के डॉक्टर्स मौजूद हैं उनकी कंसल्टेशन पर भी होगा। और जो डॉक्टर्स इन हाउस हैं, फॉर एग्जांपल आपको पता है इतने स्ट्रेसफुल कंडीशंस हैं और स्पेशली जर्नलिस्ट जो हैं वो हमेशा स्ट्रेस का शिकार रहते हैं, डेडलाइंस मीट करनी पड़ती हैं, तरह तरह के प्रेशर्स होते हैं, थ्रेट्स होते हैं। तो आप में से किसी को भी किसी किस्म का भी कोई भी हेल्थ इशू हो किसी भी वक्त तो आप सिर्फ कॉल कर सकते हैं। एम्बुलेंस सर्विस भी है, होम सर्विस भी है जो आके आपके ऑफिस या घर में ड्रेसिंग, ड्रिप, इस तरह की भी सारी सहूलियात मौजूद है और काउंसलिंग भी है। और वो काउंसलिंग सेशंस तो हमारे जो इन हाउस डॉक्टर्स हैं वो आपको बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट भी देंगे, जहां आप आकर पूरी तरह से अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस कर सकते हैं। वो आपका विजिट चार्ज भी नहीं होगा। तो इट इज़ नॉट जस्ट अ कमर्शियल वेंचर, इट इज़ अ सोशल वेंचर, क्योंकि आप लोगों के ऊपर ही सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है अभी हेल्थ को लेकर। जब से कोरोना शुरू हुआ है हमें पता है कि बीमारी से ज़्यादा बीमारी की रिपोर्टिंग ने रोल प्ले किया है। ये जितनी भी हवा फैला हुआ है या जितनी भी जिस तरह से रिपोर्टिंग होती है उसी की बेसिस पे पूरी की पूरी दुनिया ने इसको रिएक्ट किया है और इसकी पॉलिसीज़ वगैरह भी बनती रही हैं। तो आज के इस मौके के लिए मैं बहुत मशकूर हूँ सेक्रेटरी साहब की भी और आपकी पूरे सारी जर्नलिस्ट एसोसिएशन एंड इस प्रेस क्लब की। तो मेरा नाम डॉक्टर ताहिरा है और मैंने पब्लिक हेल्थ में भी किया हुआ है और बाकी मेरी स्पेशलाइजेशन और भी है। लेकिन आज जो यहाँ पे आने का मकसद है वो ये है क्योंकि आप लोगों ने ही कोविड की 4th वेव को लेकर और बाकी वैक्सीन को लेकर रिपोर्ट भी करना है और र्यूमर्स को भी क्लैरिफाई करना है। तो बेसिकली सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर का रोल नहीं होता, यहाँ पे जर्नलिस्ट का रोल बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। एंड अनफॉर्चुनेटली पूरी दुनिया में इस वक्त इस वबा को लेके बहुत ज़्यादा रूमर्स भी हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो मिसकंसेप्शंस भी हैं। जैसे कि 2 साल में जो है, अच्छा आप बात करें, ठीक है कोई बात नहीं, 2 साल में फॉर एग्जांपल सारे लोग मर जाएंगे, मगनातीस बन जाएंगे, मैग्नेटिक पर्सनालिटी हो जाएगी। वैसे अगर कोई नहीं भी अट्रैक्ट हो रहा था तो वैक्सीन के बाद अट्रैक्ट हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो है इनको भी क्लैरिफाई करना ज़रूरी है। तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा ये बताऊंगी कि आप लोगों में से कितने लोग हैं। मैं खड़ी हो जाऊँ, मुझे बैठ के तक कोई दिख नहीं रहा, आई कांटेक्ट नहीं होता और अगला बंदा दिखाई नहीं देता ना तो सही तरह से फिर बात नहीं होती। तो आप लोगों के पीछे कभी किसी के भी पीछे कुत्ता पड़ा है? ये वो जो बैठे हैं आमिर भट्ट साहब, इनके पीछे अक्सर वो जो हाथ खड़ा किया है। तो बेसिकली होता क्या है, जब कुत्ता पीछे पड़ता है तो सबसे पहले जो माएँ वगैरह होती है या बड़े होते हैं वो क्या कहते हैं, कुत्ते से भागो, या वो कहते हैं बिल्कुल डरना नहीं है, सुकून से रहना है, मैं छड़ाना, क्या होती है यूजुअली इंस्ट्रक्शन? ऐसा भी होना चाहिए किसी भी सिचुएशन को लेकर। फॉर एग्जाम्पल कुत्ता भी है वो सेंस कर लेता है कि आप जब फियर में हैं, जब आप डरे हुए हैं तो आधी जंग तो आप शुरू में ही हार गए हैं। उसी तरह से कोरोना की बात है, शुरू में आई, चलो थोड़े दिन भाग लिया, लेकिन कब तक इंसान भाग सकता है? और भागना ना इसका हल है और ना ही ये कोई सही चीज़ है। पूरी दुनिया में ये जो भागने वाली टेंडेंसी हो गई है, ये लॉकडाउन वगैरह, ये एक फेल्ड स्ट्रैटेजी है। अनफॉर्चुनेटली इसको बहुत ज़्यादा हवा दी जा रही है। बट अगर हम इसके कोर पे जाएं तो एक बीमारी है, एक वबा है, आई है और वबा चली भी जाएगी। और वबा से फाइट करना ज़रूरी है, फ्लाइट लेना ज़रूरी नहीं है, उससे भागना ज़रूरी नहीं है, उससे लड़ना ज़रूरी है। और लड़ने के क्या तरीके होते हैं? लड़ने का ये तरीका तो नहीं होता कि भाई अब हम जब भी उस रास्ते पे जाएंगे जहाँ कुत्ता होता है, एक तो हम घर से निकलना छोड़ दें, ये भी नहीं हो सकता क्योंकि हमने जाना है, या फिर हम ये कहें कि भाई हम वो अर्तुगरुल की तरह पूरा आयरन का जो है ना ऊपर से लेकर नीचे तक मास्क और वो पहन के जाएंगे कि कुत्ता हमें काट ना सके। ये भी आप हमेशा नहीं कर सकते। तो उसका हल यही है कि एक तो आप कुत्ते की ज़बान सीख लें, दूसरे नंबर पे बहुत ही कामली हर किस्म के कुत्ते को डील करना आना चाहिए वैसे, लेकिन ये कि आप आराम से उसमें से गुजरे, उस जगह में से गुजरे। और दूसरे नंबर पे आप देखें कि भाई आपको अगर काट जाता भी है तो आप उसको कैसे फाइट कर सकते हैं, आपको ज़ख्म ना हो, वो ज़ख्म जहरीला ना हो और उससे आपको कोई नुकसान ना हो।
ٹھیک اسی طرح اب بھی کووڈ کے خلاف بھی ہمارے پاس ہے ویکسین بھی ہمارے پاس ہے, اور دوسرا سب سے پہلی بات ہم نے بالکل بھی گھبرانا نہیں ہے. الفا بیٹا ڈیلٹا جو مرضی ہے اس کو ویریئنٹ کا نام دے, جو کچھ بھی دیں, دیکھیے کی یہی ہوتی ہے کہ ہم نے بالکل بھی اس سے ڈرنا نہیں ہوتا, اور اپنے آپ کو اتنا اسٹرانگ ضرور کر لینا ہے کہ کیا کووڈ ہو کیا کوئی بھی اور بیماری ہو, وہ ہمیں اگر افیکٹ کرتی بھی ہے, ہمیں عام زکام بخار ہوتا بھی ہے, تو ہم اس کی وجہ سے نہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوں, نہ اس قدر بیمار ہوں, اور نہ ہی اس کی وجہ سے اموات ہوں. جتنے بھی لوگوں میں ڈیتھ ہوئی بھی ہے نا, وہ ہمیشہ سے آپ دیکھیے وہ چاہے آپ کو پتہ چلے یا نہ چلے, ان کے اندر کوئی نہ کوئی اور پرابلم موجود تھی, وہ صرف ایگریویٹ ہو گئی. فار ایگزامپل ان کو ہارٹ کا مسئلہ تھا جو پتہ نہیں تھا, ان کو کوئی اور مسئلہ تھا, شوگر کی انہیں پتہ نہیں تھا, ان کو ایستھما یا دمہ تھا, یا ان کی کچھ ایسی ہیبٹس تھی جن کی وجہ سے ان کی قوت مدافعت بالکل ہی ڈسٹرائڈ تھی, چاہے وہ طرح طرح کی دوائیاں لینے سے تھی, چاہے وہ رات کو نہ سونے سے تھی, چاہے وہ اسموکنگ کرنے سے تھی, چاہے وہ اسٹریس لینے سے تھی, کوئی بھی ایک وجوہات کوئی بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے ان کی قوت مدافعت بالکل ڈسٹرائڈ تھی, اور پھر جب ایک بیماری نے اٹیک کیا تو وہ ان کی جان لینے میں سکسیزفل ہو گئی. دیکھیے بہت سارے لوگ ہر سال ہی مرتے ہیں اور بہت ساری چیزوں سے مرتے ہیں. اس سے پہلے نا ہمیں نمبرز دیکھنے کی عادت نہیں تھی, اس دفعہ اب جیسے ہی صبح اٹھتے ہیں نمبر آ جاتے ہیں, لیکن اگر ہم نمبرز پہ جائیں تو ہیپیٹائٹس سے 400 لوگ روزانہ مرتے ہیں. ہمارے ملک میں ہارٹ ڈیزیز, ڈائبٹیز, ٹی بی, نمونیا, ڈائریا, ان سب سے روزانہ لوگ مرتے ہیں, اور ہم تو وہ قوم بھی نہیں ہے جو موت سے ڈرتی ہے, لیکن ہمیں اپنی یہ جو کوالٹی آف لائف ہے اسے بہرحال امپروو اس لیے کرنا ہے کیونکہ آج کے دن اگر ہم اس بیماری پہ کنٹرول نہیں کر پاتے تو پورے انٹرنیشنل بارڈرز ہمارے لیے بند ہوں گے. ہمارے لوگ ہیں جو بیچارے سعودی, کویت, مسقط ابھی نہیں جا پا رہے, دبئی نہیں جا پا رہے, ہمارے لیے وہ ہمیں ریڈ زونز میں ڈال دیتے ہیں, ہمارے وہ ٹریول ویزاز بند کر دیتے ہیں, تو ہمارے لیے ٹریڈ بند کرتے ہیں, تو ہمیں مسئلہ ہوتا ہے. تو اس لیے ہم یہ جو کچھ بھی میجرز لے رہے ہیں, چاہے وہ ویکسین لگانے کی ہے, وہ اس لیے ہے کہ ہماری انٹرنیشنل ایکسیپٹنس نہ بند ہو, اور ہمارے ہاں یہ جو لاک ڈاؤن ہے جو معاشی طور پہ ہمیں تباہ کر دے گا بالکل, اور کچھ نہیں تو ہم اس چیز سے ضرور مر جائیں گے کہ ہم کیا کریں اور ہمارے بچے کہاں سے کھائیں یہ سارا کچھ, تو ہم وہ نہ کریں. تو آج جو یہ پورے ڈسکشن ہے یہ ان ساری ٹاپکس کو لے کر ہوگی. ایک تو یہ کہ کووڈ سے بچنے کا بیسٹ طریقہ ہے ایک تو خوش رہنا, اس سے ڈرنا نہیں اور نہ اس سے گھبرانا, اور نہ ڈسکس کرنا کہ پہلی ہے, دوسری ہے, تیسری, چوتھی, بس اب 4 تو پوری ہو گئی, 4 بیویاں ہو گئی, ختم. اب 4th ویو کے بعد ویو بھی نہیں آئے گی, آپ کی گنجائش بھی ختم ہو گئی. تو اب آپ نے یہ بس یہ ایکسپیکٹ کرنا ہے کہ ایک ہم نے ڈرنا نہیں ہے, ہم نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے. حصے کا کام ہے کہ چلو ہم ویکسینیٹ کرا لیں, اور دوسرا ہم یہ دیکھیں کہ ہماری لائف سٹائل میں قوت مدافعت کو مینٹین رکھنے والی کون سی چیزیں ہیں. کیا ہمارا کولیسٹرول تو نہیں بڑھا ہوا, اس کو ہم لپڈ پروفائل کہتے ہیں, جو آپ کا آج ٹیسٹ فری آف کاسٹ ہو رہا ہے اور وہاں آ کے 50% آف پہ ہو بھی جائے گا. اس سے بیسکلی کیا پتہ چلے گا کہ آپ کا کولیسٹرول, ٹرائیگلیسرائڈ, LDL, HDL ریز تو نہیں ہے. اب دیکھیے آپ لوگ سب گاڑی چلاتے ہیں, گاڑی میں کچھ عرصے بعد انجن آئل بدلنے کی ضرورت آتی ہے, اور وہ جب انجن آئل آپ بدلنے جاتے ہیں تو وہ ایک کاڑی سے اندر ڈالتا ہے اور نکالتا ہے, پھر کہتا ہے دیکھیں کتنی گریز آ گئی ہے, کتنی کالی یہ ہو رہی ہے, تو آپ انجن آئل بدل لیں. اور اگر آپ انجن آئل نہیں بدلتے تو وہ بلاک کر دیتا ہے اس سارا کو, اور اچانک گاڑی بیچ میں بند ہو جاتی ہے. ٹھیک اسی طرح آپ کا جو دل ہے اور برین ہے اور پوری بلڈ سپلائی ہے وہ پائپس ہیں, اور ان پائپس کے اندر بھی چربی جو ہے وہ جم جاتی ہے, اور جب وہ چربی اتنی جم جائے کہ وہ کسی بھی ٹائم اچانک سے بند ہو جائے تو آپ کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, جس کو ہم اچانک اموات میں گنتے ہیں اور آج کل کورونا میں گن لیتے ہیں, اور یا پھر ہمیں برین کا فالج کا اٹیک ہوتا ہے, اچانک آپ پوری طرح اپاہج ہو جاتے ہیں یا مر بھی جاتے ہیں. اور دوسرے نمبر پہ کورونا بھی جب ایسے لوگوں کو اٹیک کرتا ہے جن کے اوپر آلریڈی یہ سارے اثرات ہوتے ہیں, تو کورونا صرف اور صرف آپ کی سانس لینے کی قوت کو نہیں افیکٹ کرتا, وہ آپ کے ڈفرینٹ آرگنس کو بھی افیکٹ کرتا ہے, وہ آپ کے کلوٹنگ کو مطلب خون کے جمنے کو بھی انکریز کر دیتا ہے. اس لیے صرف PCR ٹیسٹ نہیں ہوتا, آپ ڈی ڈائمر, LDH, CRP, یہ سارا فائبرینوجن, HRCT یہ سب بھی کراتے ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ اچانک آپ کا وہ جو دل بند ہونے والی چیز ہے اس سے آپ رول آؤٹ ہو جاتے ہیں. آپ اپنے لائف ٹائم میں چینجز لے کر آتے ہیں, اسموکنگ وغیرہ چھوڑتے ہیں, واک کرتے ہیں, وزن کم کرتے ہیں, جہاں پہ آپ کھانا کھا رہے ہیں اس میں آپ چربی کے بجائے, جو ہم نے ابھی بڑی عید گزاری ہے, چربی میں پکی ہوئی شنواری یا دمبے کی وہ سارے کیا ہوتے ہیں پاٹے تکے کی جگہ جو ہے آپ کوشش کرتے ہیں کہ آپ خالص قسم کی چکن یا فش کھائیں, جو آپ نے زیتون
کے تیل یا اولیو آئل میں پکایا ہو. ساتھ زیادہ سے زیادہ سبزی اور پھل کا استعمال کریں. شوگر یا چینی مصنوعی کو چھوڑ کے جو ہے جتنا ہو سکتا ہے فروٹ استعمال کر لیں یا ہنی استعمال کر لیں. پروسیس میٹ یہ جو نگٹس ہیں وغیرہ ساسیجز ہیں ان کی جگہ آپ کا جو اپنا دیسی میٹ ہوتا ہے اس کو استعمال کریں. یہ ساری چینجز آپ ڈائٹ میں لے کر آتے ہیں. ساتھ آپ ایکسرسائز کو اپنی روٹین بناتے ہیں. جرنلسٹ تو ہمیشہ سوچتا رہتا ہے, لکھتا رہتا ہے, تھوڑے دن بعد صرف پیٹ ہی نظر آ رہا ہوتا ہے, آگے ہاتھ دور سے کہیں ہوتا ہے. تو یہ بھی کوشش کیجیے تھوڑا سا کہ تھوڑے سے آپ کے پاس اتنا بڑا گراؤنڈ ہے, اتنا زیادہ انویسٹمنٹ کی بھی ضرورت نہیں ہے, یہاں پہ بھی روزانہ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی اپنی لائف میں ضرور انکلوڈ کیجیے. جتنی زیادہ آپ حرکت میں رہیں گے اتنی برکت رہے گی.